احمده واصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون صدق الله العظيم. یہ سورہ حجرات کی آخری چھ آیات ہیں اور ان کا ایک رواں ترجمہ یہ ہے. اے لوگو، ہم نے تمہیں پیدا کیا ایک مرد اور ایک عورت سے، اور تمہیں بنا دیا قوموں اور قبیلوں کی صورت میں تاکہ تم باہم ایک دوسرے کو پہچان سکو. یقیناً اللہ کے نزدیک تم میں سب سے باعزت وہ ہے جو سب سے زیادہ خدا ترس ہو. یقیناً اللہ علیم ہے اور خبیر ہے. یہ بدو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے. اے نبی، ان سے کہہ دیجئے تم ایمان نہیں لائے ہو، بلکہ یوں کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں اور ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا، اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو تو اللہ تمہارے اعمال میں سے کچھ کمی نہ کرے گا. یقیناً اللہ بخشش والا مہربان ہے. مومن تو بس وہ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر، پھر شک میں نہیں پڑے، اور انہوں نے جہاد کیا اپنے مال اور اپنی جانوں کے ساتھ اللہ کی راہ میں. وہی ہیں جو سچے ہیں. کہیے، کیا تم اللہ پر جتلانا چاہتے ہو اپنا دین، حالانکہ اللہ تو جانتا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں، اور اللہ تو ہر شے کا علم رکھتا ہے. وہ آپ پر احسان دھر رہے ہیں کہ وہ اسلام لے آئے. کہیے، مجھ پر اپنے اسلام کا احسان نہ دھرو، بلکہ اللہ تم پر احسان جتلاتا ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کا راستہ دکھایا، کہ اس نے تمہیں ایمان کی راہ سجھائی، اگر تم فی الواقع سچے ہو. یقیناً آسمانوں اور زمین کی ہر چھپی چیز اللہ کے علم میں ہے، اور اللہ دیکھ رہا ہے جو کچھ کہ تم کر رہے ہو. ان آیات مبارکہ میں، جیسا کہ بالکل آغاز میں عرض کیا گیا تھا، مسلمانوں کی حیات اجتماعیہ کے بعض نہایت اہم معاملات زیر بحث آئے ہیں. قرآن مجید کی سورتوں کا یہ اسلوب اس سورہ حجرات کے حوالے سے ذہن نشین کر لیجئے کہ ایک مکمل سورت 18 آیات پر مشتمل دو رکوعوں پر پھیلی ہوئی، لیکن اس میں نہ کہیں نماز کا ذکر آیا ہے نہ زکوٰۃ کا ذکر آیا ہے. بہت سی وہ چیزیں کہ جو قرآن مجید میں بہت ہی تکرار اور اعادے کے ساتھ آئی ہیں، وہ اس پوری صورت میں موجود نہیں. معلوم ہوا کہ ہر بحث کا اور ہر معاملے پر گفتگو کا ایک محل ہے اور مقام ہے. ہمارے اس منتخب نصاب میں یہ ترتیب بہت زیادہ پیش نظر رکھی گئی ہے کہ نماز اور زکوٰۃ اور لغو سے اعراض، یہ نہیں کہ ان کی اہمیت نہیں، انتہائی اہم ہے، لیکن خاص طور پر کس پہلو سے؟ انفرادی سیرت و کردار، شخصیت کی تعمیر،
تعمیر خودی، اس اعتبار سے وہ چیزیں اساسی اہمیت کی حامل ہیں۔ لیکن یہاں جو مسائل زیر بحث ہیں وہ مسلمانوں کی اجتماعی زندگی اور اجتماعیت کی بھی اعلیٰ ترین سطح، جیسا کہ عرض کیا گیا تھا، اجتماعیت کی پہلی منزل گھر ہے، کنبہ ہے، اجتماعیت کی دوسری منزل معاشرہ ہے، سماج، سوسائٹی، اور اجتماعیت کی بلند ترین منزل ہے جس کو ہم حیات ملی، حیات قومی، جسے ہم ریاست اور حکومت کے مسائل سے تعبیر کرتے ہیں۔ سورہ حجرات اس سطح پر مسلمانوں کی زندگی اور اس کے عملی پہلوؤں سے بحث کر رہی ہے۔ اس آخری حصے کو بھی بغرض تفہیم دو حصوں میں منقسم سمجھنا چاہیے۔ پہلا حصہ صرف ایک آیت پر مشتمل ہے، آیت نمبر 13، انتہائی اہم۔ اس کے بارے میں سب سے پہلے یہ نوٹ کیجئے کہ اس سورت کے عام اسلوب کے برعکس یہاں خطاب کے لیے الفاظ آئے ہیں یا ایھا الناس، حالانکہ اس سے پہلے 5 مرتبہ تکرار ہوئی ہے یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا۔ یہ بات ایسے ہی نہیں ہے، جو بات یہاں بیان کرنی مقصود ہے اس کے اعتبار سے واقعتاً خطاب کے لیے الفاظ بدل جانے چاہیے۔ یہاں وہ اصول زیر بحث ہے جو پوری نوع انسانی پر محیط ہے، یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام انسانوں کے لیے ایک تعلیم ہے جو اس آیہ مبارکہ میں وارد ہو رہی ہے۔ اے لوگو، اے بنی نوع آدم، ہم نے تمہیں پیدا کیا، تمہارے خالق ہم ہیں، اور ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے۔ ابھی میں بعد میں عرض کروں گا کہ ان الفاظ کی کیا اہمیت ہے۔ پھر یہ کہ ہم نے تمہیں کنبوں اور قبیلوں اور خاندانوں اور قوموں میں تقسیم کر دیا ہے، جن میں ظاہری فرق و تفاوت ہے، رنگوں کا فرق ہے، زبانوں کا فرق ہے، نقش و نگار مختلف ہیں، چہرے کی ساخت مختلف ہے۔ یہ تمام تبدیلیاں، یہ تمام فرق اور تفاوت کے معاملات حقیقی ہیں، واقعی ہیں، قرآن ان کا انکار نہیں کرتا، لیکن ان کا مصرف کیا ہے؟ لِتَعَارَفُوا، یہ بنائے عز و شرف نہیں ہے، ان کی بنیاد پر کوئی افضل اور اعلیٰ اور کوئی کمتر نہیں ہے، کوئی ادنا نہیں ہے، کوئی اعلیٰ نہیں ہے، بنائے عزت و شرف ان میں سے کوئی چیز نہیں۔ ان کا اصل مقصد، ان کا اصل فائدہ صرف باہمی تعارف ہے۔ آپ دور سے کسی شخص کو دیکھتے ہیں اور آپ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ چینی چلا رہا ہے، یہ جاپانی چلا رہا ہے، یہ شخص افریقہ کا رہنے والا ہے، اور واقعہ یہ ہے کہ ذرا سا بھی انسان اپنے مشاہدے کو اگر تربیت دے لے تو معلوم ہو جائے گا کہ افریقہ میں بھی یہ شخص حبشہ کا رہنے والا ہے، یہ نائجیریا کا رہنے والا ہے، یہ موریتانیا کا رہنے والا ہے۔ یہ جو فرق ہے، رنگوں کا فرق ہے، شکل و شباہت کا فرق ہے، ناک نقشے کا فرق ہے، اس کی وجہ سے دیکھتے ہی نہ معلوم کتنی معلومات ہیں کہ جو انسان کو فوری طور پر حاصل ہو جاتی ہے۔ اس شخص کا جغرافیائی پس منظر، اس کا تاریخی پس منظر، اس کا تہذیبی پس منظر، وہ جس ماحول میں پلا اور بڑھا ہے، جن جن عوامل کے وہ زیر اثر رہا ہے اپنی تربیت کے دوران، یہ ساری چیزیں صرف ایک شخص کو دیکھنے سے حاصل ہو گئیں۔ یہ ہے در حقیقت فائدہ اس فرق و تفاوت کا، اس شکل و شباہت کے اندر فرق و تفاوت کا، رنگوں کے فرق اور تفاوت کا۔ لِتَعَارَفُوا، تاکہ تم باہم ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ اگر تمام انسان ایک ہی رنگت کے حامل ہوتے، ایک ہی شکل و صورت کے ہوتے، یہ مونوٹنی کس درجے انسان کے احساس کے لیے کتنی بھاری ہوتی، اس سے قطع نظر واقعہ یہ ہے کہ آپس کی پہچان کا معاملہ بہت مشکل ہو جاتا۔ بسا اوقات دو جڑواں بھائیوں کے مابین مغالطے ہوتے ہیں اور اس سے بڑے بڑے دلچسپ اور عجیب و غریب قسم کے واقعات جنم لے لیتے ہیں، کہ ان کا ناک نقشہ چونکہ بہت ایک دوسرے سے مشابہ ہوتا ہے، لہذا ان کے پہچاننے میں غلطی ہوتی ہے۔ قرآن نے اس کو معین کر دیا، وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ۔ ان میں سے کوئی چیز عزت اور شرافت کی بنیاد نہیں، تم میں سے سب سے زیادہ باعزت شخص اللہ کے نزدیک وہ ہے کہ جو سب سے بڑھ کر متقی ہے، سب سے زیادہ خدا ترس ہے، سب سے زیادہ جس میں آخرت کے مواخذے اور محاسبے کا احساس مستحضر ہے، وہ شخص ہے اللہ کے نزدیک سب سے بڑھ کر باعزت۔ اور یہ تقویٰ، اگر یہ خیال آئے
کہ یہ تو ایک مخفی حقیقت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک مرتبہ بار بار اپنے سینہ مبارک کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے فرمایا التقوی ہا ہونا، التقوی ہا ہونا، تقوی یہاں دل میں ہوتا ہے. تو اگر تمہیں یہ گمان ہو کہ تقوی تو ایک مخفی شے ہے تو فرمایا ان اللہ علیم خبیر، اللہ علیم ہے اور خبیر ہے، اس کی نگاہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، وہ جانتا ہے کہ کسی کے دل میں تقوی ہے یا نہیں اور ہے تو کتنا ہے. لہذا اس کے ہاں جو درجہ بندی ہونے والی ہے، اس کے ہاں کسی کی عزت و شرافت و کرامت کے اعتبار سے جو مقام معین ہوگا وہ اس کے علم کامل کی بنیاد پر ہوگا، وہ جس کی کہ ہر چیز سے جو باخبر ہے وہ ذات ہے کہ جو معین کرے گی کہ کسی کا کیا درجہ ہے اور کس کا کیا مرتبہ ہے. یہ تو اس آیہ مبارکہ کا یوں سمجھئے کہ ترجمے کے اعتبار سے نسبتاً زیادہ تفصیل کے ساتھ ترجمہ ہو گیا. اب اس پر ایک تو اس اعتبار سے غور کیجئے کہ یہ آیت بھی ایک برزخی نوعیت کی آیت ہے. سورہ حجرات کے درمیانی حصے کی طرف بھی اس کا ایک رخ ہے، اور ایک اس کا دوسرا رخ وہ ہے کہ جو اس تیسرے حصے کے مضامین سے متعلق ہے. اس آیہ مبارکہ کا وہ رخ جو سابق کی طرف ہے وہ یہ ہے کہ تمسخر اور استہزاء، اپنے بارے میں عجب، اپنے آپ کو کچھ سمجھنا اور دوسرے کو بنظر استحقار دیکھنا، اس کی سب سے بڑی بنیاد جو دنیا میں رہی ہے وہ یہی رنگ اور نسل اور نسب کا ایک فخر، اعلی اور ادنا کی ایک تفریق اور تقسیم. نسلیں کچھ برتر ہیں اور کچھ گھٹیاں ہیں، قومیں کچھ افضل ہیں اور کچھ ادنا ہیں. یہ تفریق، یا کچھ پیشے ہیں جو اعلی سمجھے گئے ہیں اور کچھ پیشے ہیں جو گھٹیا سمجھے گئے ہیں. کوئی شخص پیدائشی اعتبار سے گھٹیا سمجھا گیا اور کوئی پیدائشی اعتبار سے، کوئی سادات کے گھرانے میں پیدا ہو گیا ہے تو وہ ایک اعلی نسل سے ہے، اور کوئی اگر کسی چوہے اور چمار کے گھر میں پیدا ہو گیا ہے تو وہ ایک کمتر نسل سے ہے. یہ بنیاد ہے کہ جس سے کہ در حقیقت وہ ساری برائیاں جنم لیتی ہیں کہ جن سے سورہ حجرات کے درمیانی حصے میں روکا گیا. یہ نسل اور نسب اور رنگ و خون کا ایک فخر کا، اور اس میں باہمی مفاخرت اور تباہی کا ایک انداز، فخر و مباہات کی بنیاد اس کو بنانا، اس کی جڑ کٹ گئی کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم. تمام انسان دو اعتبارات سے برابر ہیں، ایک تو سب کا خالق ایک ہی اللہ ہے، کوئی دو پیدا کرنے والے نہیں ہیں کہ کوئی اعلیٰ پیدا کرنے والا ہو اور کوئی گھٹیا پیدا کرنے والا ہو. کسی برہمن کا خالق کوئی اعلیٰ خالق ہو اور کسی شدر کا خالق جو ہے وہ کوئی گھٹیا خالق ہو. وحدت خالق، وحدت الہ، اس اعتبار سے اس سطح پر تمام انسان یکساں ہیں، ایک صف میں کھڑے ہیں. اور دوسرے اس اعتبار سے یہ کنبے اور قبیلے اور قومیں اور نسلیں، یہ تو بعد کی پیداوار ہیں، تم سب ایک انسانی جوڑے کی اولاد ہو، ایک آدم اور ایک حوا، من ذکر و انثی، ایک مرد اور ایک عورت، تم سب حقیقی بھائی بہن ہو، تم سب سگے بہن بھائی ہو. تمہارے مابین کوئی تفریق جو ہے وہ اپنی اصل کے اعتبار سے نہیں ہے، اس لیے کہ اصلاً تمہارا خالق ایک، اصلاً تمہارے والدین بھی ایک ہی ہیں. انا خلقناکم من ذکر و انثی، یہ تفرقے، یہ تفریقیں، یہ تقسیمیں، یہ فرق و تفاوت، شکل و شباہت کا، رنگت کا، اس کا صرف ایک فائدہ ذہن میں رکھو کہ اس سے ایک دوسرے کو پہچان لیتے ہو. اس کے سوا، اس میں سے کسی چیز کو اگر تم نے شرافت اور عزت کی بنیاد سمجھا تو جان لو کہ اس قرآن کے فکر سے تمہاری سوچ بنیادی طور پر مختلف ہو گئی. تمہارا یہ نقطہ نظر قرآن کے اس نقطہ نظر سے اپنی جڑ اور بنیاد کے اعتبار سے متصادم. تو یہ رخ تو ہوا اس کا اس سابق مضمون کی طرف کہ جو سورہ حجرات کے درمیانی حصے میں آ چکا ہے. اب آئیے اس کے دوسرے حصے کی طرف. واقعہ یہ ہے کہ اجتماعیات انسانیہ کے اعتبار سے یہ ایک بڑا انقلابی فکر ہے جو قرآن نے دیا ہے. میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ انسان نے اجتماعیت کے اعتبار سے جو ارتقائی مراحل طے کیے ہیں، جس میں کہ وہ قبیلے سے آگے بڑھ کر شہری ریاستوں اور پھر حکومتوں اور سلطنتوں سے ہو کر ایک ریاست کے کانسیپٹ تک، نیشنل سٹیٹس کے کانسیپٹ تک آیا ہے، اور اب انسان اس بات کو شدت کے ساتھ محسوس کر رہا ہے کہ ایک عالمی ریاست، انسانی معاشرہ اور ایک عالمگیر ریاست جو ہے وہ اگر قائم نہ ہوئی تو بہت بڑی تباہی اور ہولناکی ہے.
کہ جس سے انسان دوچار ہو کر رہے گا، لیکن اس کے لیے کوئی بنیاد، کوئی جڑ، کوئی اساس انسان کے پاس موجود نہیں۔ قومیتوں کے مابین، نیشنلٹیز کے مابین ایسی حد فاصل قائم ہے کہ اس کو کراس کرنا انسانوں کے لیے ممکن نہیں۔ اگر قومیت کی بنیاد نسل پر ہے تو نسل تو تبدیل نہیں ہو سکتی، اگر اس کی بنیاد پر انسانوں کو تقسیم کیا جائے تو یہ تقسیم مستقل ہوگی۔ اگر نیشنلٹی کی اور قومیت کی بنیاد رنگ پر ہو تو وہ رنگ ناقابل تغیر ہے۔ اسی طرح انسانوں کے مابین اگر تفریق ان کی کھالوں کی رنگت کی بنیاد پر ہو تو ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک ناقابل عبور خلیج ہے، اس کو کسی طرح پاٹا نہیں جا سکتا۔ چنانچہ ہم دیکھ رہے ہیں آج کے دور میں انتہائی متمدن معاشرے میں بھی چمڑی کی یہ رنگت امریکہ جیسے ملک میں ایک ایسا مسئلہ بنی ہوئی ہے کہ سارے حکومت کے وسائل و ذرائع، سارے ذرائع ابلاغ کے استعمال کے باوجود اور پرزور ایک تلقین اور تمام نشر و اشاعت کے باوجود، یہ جو ایک بودھ ہے رنگت کا، اس کی بنا پر جو قلبی بودھ ہے اس کی خلیج کو پاٹنا انتہائی مشکل بن گیا۔ یہ ہے در حقیقت انسان ہونے کی حیثیت سے انسان برابر ہیں، مساوی ہیں۔ وہ جو علامہ اقبال کا میں نے شعر آپ کو اس سے پہلے سنایا کہ کل مومن اخوت اندر دلش، حریت سرمایہ آب و گلش، ناشکیب امتیازات آمدہ، در نہاد او مساوات آمدہ۔ مرد مومن، بندہ مومن جس کے ذہن کا تانا بانا ان آیات مبارکہ کی بنیاد پر بنا ہو، واقعہ یہ ہے کہ اس کی سوچ میں، اس کے فکر میں، اس کے انداز غور و فکر میں، اس کے زاویہ نگاہ میں ان چیزوں کی قطعاً کہیں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ نا شکیبے امتیازات آمدہ، یہ فرق، یہ تمیز بتان شعوب و قبائل کو توڑ اور بتان رنگ و خون کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ ایرانی رہے باقی، نہ تورانی، نہ افغانی۔ اسلام نے اس کے لیے دو مثبت اساسات فراہم کی کہ تمام انسانوں کے مابین یہ دو چیزیں مشترک ہیں، وحدت الہ، وحدت آدم، مشرق بعید کا رہنے والا اور مغرب بعید کا رہنے والا، ان دو وحدتوں کے اعتبار سے بالکل ایک سطح پر ہے۔ انتہائی سفید و سرخ رنگت رکھنے والا اور انتہائی سیاہ فام، ایک حبشہ کا رہنے والا حبشی اور ایک کہیں شمالی علاقوں کے رہنے والے سرخ و سفید رنگتوں کے حامل لوگ، یہ دونوں برابر ہیں اس اعتبار سے کہ دونوں کا خالق اللہ اور دونوں نسل آدم سے۔ یہ دو مثبت اساسات ہیں وحدت انسانی کی جو قرآن مجید فراہم کرتا ہے، جن کی بنیاد پر واقعتاً اگر مستقبل میں کوئی انسانی معاشرہ قائم ہونے والا ہے اور اگر فی الواقع تقاضا ہے کہ ایک عالمگیر ریاست قائم ہو تو اس کے لیے یہ دو اساسات ہیں جن کو اجاگر کرنا بہت ضروری ہے۔ اور یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جس سمت میں اب ہمارے تمدن کا جو ارتقاء ہو رہا ہے، اس کا لازمی نتیجہ، اس کا تقاضا ہے شدت کے ساتھ، وہی تقاضا ہے جس کے تحت کبھی لیگ آف نیشنز بنی تھی۔ لیکن چونکہ ارج تو تھی، تقاضا تو تھا، لیکن اس کے لیے کوئی واضح بنیاد نہ تھی، کوئی مثبت اساس نہ تھی، لہذا لیگ آف نیشن ناکام ہو کر رہ گئی۔ وہ جو علامہ اقبال نے کہا کہ بیچاری کئی روز سے دم توڑ رہی ہے، ڈر ہے خبر بد نہ میرے منہ سے نکل جائے، وہ آخر ہو کر رہا، لیکن وہ تقاضا شدید تھا، اس تقاضے نے پھر یونائٹڈ نیشنز کو جنم دیا۔ لیکن یہ کہ وہ بھی، چونکہ وہ اصل بنیاد سامنے نہیں ہے، لہذا وہ بھی ایک ایسا ادارہ تو بن کر رہ گئی ہے کہ جو سپر پاورز کے جو تحفظات، جو ان کے مفادات ہیں، ان کا تحفظ کرے، لیکن اس سے بھی کسی پائیدار امن کے قیام میں مدد ملنے کی توقع نہیں ہے۔ یہ صورتحال جو ہے در حقیقت ایک عجیب ڈائلیما ہے، ہمارے ظاہر کے فاصلے ختم ہونے کے درجے میں آ گئے ہیں، دنیا سکڑ چکی ہے، اب تمام ملک جو ہیں وہ ایک شہر کے محلوں کے مانند ہیں، فاصلوں کا کوئی وجود نہیں رہا، لیکن فاصلوں کی یہ ساری کمی صرف خارج میں آئی ہے، دلوں میں بودھ موجود ہے۔ نسلوں کا فرق ہے، رنگوں کا فرق ہے، زبانوں کا فرق ہے، من دیگرم تو دیگری، ان میں سے ہر بنیاد پر نوع انسانی کٹی ہوئی ہے، پھٹی ہوئی ہے، ایک دوسرے سے قریب ہونے کی بجائے نفرت اور مغایرت کی خلیجیں جو ہیں لوگوں کے مابین حائل ہیں۔ ان کو اگر پاٹنا ممکن ہے تو اس اصول پر، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. یہ بات بھی ذہن نشین رہے کہ یہ چیز دشمنوں نے تسلیم کی ہے کہ اس معاملے میں پہلی اور آخری مرتبہ جو کامیابی ہوئی وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی. میں یہاں کوٹ کرنا چاہتا ہوں ایچ جی ویلز کو, اگرچہ وہ عام طور پر تو صرف سائنٹیفک فکشن کی اعتبار سے مشہور ہیں, لیکن یہ کہ تاریخ نوع انسانی پر ان کی دو کتابیں واقعہ یہ ہے کہ شاہکار کا درجہ رکھتی ہیں, شارٹ ہسٹری آف دی ورلڈ اور کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ. اس مؤخر ذکر کتاب میں وہ شخص, اس کے باوجود کہ اس نے حضور کی سیرت پر بڑے ہی رقیق حملے کیے, اور اس کا ذکر میں صرف اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ معلوم ہو جائے کہ اسے حضور سے عقیدت نہیں ہے, بغض ہے. اور عربی زبان کی وہ کہاوت سامنے رہے کہ الفضل ما شہدت به الاعداء, اصل فضیلت وہ ہے جس کی گواہی دشمن دے. تو وہ دشمن ہے, اس نے حضور کی آئلی زندگی پر, گھریلو زندگی پر بڑے رقیق اور شدید حملے کیے. بئی ہما, وہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خطبہ حجت الوداع ہے وہ تقریباً پورا نقل کرتا ہے. اس کی اہمیت کا اندازہ کیجئے, ایک والیوم میں پوری نسل انسانی کی تاریخ لکھنے والا اور مرتب کرنے والا شخص اس خطبے کو کیا اہمیت دے رہا ہے کہ پورا خطبہ نقل کرتا ہے, بالخصوص اس کے وہ الفاظ کہ لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأسود علی احمر ولا لأحمر علی اسود الا بالتقوی. حضور کا یہ فرمان مبارک گویا کہ اس آیہ مبارکہ کا عین اس کی ترجمانی ہے. کسی عربی کو کسی عجمی پر کوئی فضیلت نہیں, کسی عجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں, کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں, کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں, ہاں تقوی کی بنیاد پر. الا بالتقوی, یہ ہے وہ اصول جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انیشیٹ کیا. اور ایچ جی ویلز یہ تسلیم کرتا ہے کہ جہاں تک میں اس کے الفاظ استعمال کر رہا ہوں کہ ہیومن فریٹرنیٹی, ایکویلٹی, اس کے بڑے بڑے واعظ پہلے کہے گئے, بلکہ اس نے تین الفاظ استعمال کیے ہیں, ہیومن فریٹرنیٹی, فریڈم اینڈ ایکویلٹی, اس کے الفاظ, اس کے واعظ بڑے کہے گئے دنیا میں. اور عیسائی ہونے کے باوجود یہ کہتا ہے کہ جیزس آف نظارت کہاں بھی بڑے بڑے واعظ موجود ہیں. عیسائی ہونے کے باوجود وہ یہ الفاظ استعمال کرتا ہے کہ جیزس آف نظارت کے ہاں, مسیح ناصری کے ہاں بھی واعظوں کا جہاں تک تعلق ہے سرمنز تو بہت ہیں, لیکن کہتا ہے کہ نسل انسانی کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ان اصولوں پر ایک معاشرہ قائم کیا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کی طرف اشارہ میں پہلے کر چکا ہوں, حضرت عمر فاروق ایمان لانے سے پہلے بڑے زبردست نیشنلسٹ قسم کے انسان تھے, اپنی عربیت اور عربیت سے بڑھ کر قرشیت پر فخر میں بہت ایک آگے بڑھے ہوئے انسان. یعنی اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے تو واقعہ یہ ہے کہ ابو جہل میں اور ایمان لانے سے قبل کے عمر ابن خطاب میں کوئی فرق نہیں تھا, لیکن وہ قلب ماہیت ہوئی ہے اس عمر ابن خطاب کی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت کے نتیجے میں, کہ وہ اس وقت جبکہ دنیا کی عظیم ترین مملکت کے وہ فرما روا تھے, اس وقت وہ ایک حبشی آزاد شدہ غلام, موٹے ہونٹ رکھنے والا, جس کا سر کشمش کے مانند, جس کا رنگ انتہائی توے کے مانند سیاہ, اس کا نام نہیں لیتا تھا جب تک کہ پہلے سیدنا نہ کہہ لے, سیدنا بلال, ہمارے آقا بلال. تاریخ اسلامی اس پر شاہد ہے, بڑے بڑے ائمہ دین ہیں کہ جو حبشی النسل تھے, جو افریقہ کے مختلف ممالک سے اور نسلوں سے تعلق رکھنے والے, ان کی جوتیاں سیدھی کی ہیں بڑے بڑے خاندانوں کے لوگوں نے, یہاں تک کہ خلفاء کے اولاد, ان کے بیٹے جو ہیں, ان کی جوتیاں سیدھی کرنے کو اپنے لیے باعث فخر جانتے رہے. یہ ہے در حقیقت اس آیہ مبارکہ کا وہ دوسرا رخ, کہ ایک بین الاقوامی سطح پر ایک بین الانسانی اتحاد کی بنیاد وہ ان دو اصولوں پر ہے, وحدت آدم اور وحدت الہ. یہ بات بھی ذہن میں رکھیے کہ قرآن مجید میں اہم مضامین ایک اصول کے طور پر اسے ذہن نشین کر لیجئے کہ کم سے کم دو مرتبہ ضرور آئیں گے اور ان میں ایک عکسی ترتیب بھی ہوگی. یہ مضمون جو سورہ حجرات کی آیہ مبارکہ میں آیا ہے, یہ پہلی آیت ہے سورہ نساء کی جو عموماً ہمارے ہاں خطبہ نکاح میں لازماً پڑھی جاتی ہے. یا ایہا الناس, وہاں بھی خطاب اسی طرح یا ایہا الناس سے ہوا, اے لوگو,
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اے لوگو اس اللہ کا تقوی اختیار کرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی جان سے اس کا جوڑا بنایا اور پھر ان دونوں سے کثیر تعداد میں مردوں اور عورتوں کی ایک نسل ہے جس کو دنیا میں پھیلا دیا. اس اللہ کا تقوی اختیار کرو جس کا کہ تم ایک دوسرے کو واسطہ دیا کرتے ہو, اور رحمی رشتوں کو توڑنے سے بچو, قطع رحمی سے بچو. اللہ تعالیٰ تمہاری نگرانی کر رہا ہے, تمہارا ہر ہر فعل اس کی نگاہ میں. اب آپ غور کیجئے کہ یہ رحمی رشتوں کا سلسلہ ہی ہے کہ جو اوپر اگر چلتے جائیں تو حضرت آدم اور حضرت حوا پر پوری نوع انسانی کو ایک اخوت, ایک انسانی بھائی چارے کے رشتے کے اندر منسلک کر دیتا. یہ ہے اس آیہ مبارکہ کا معاملہ کہ اجتماعیات کے معاملے میں ایک بین الاقوامی یا بین الانسانی سطح پر انسانوں کے مابین ایک ربط و تعلق کو قائم کرنے کے لیے یہ دو مثبت اساسات ہیں جو قرآن مجید فراہم کر رہا ہے. اس کا ایک تیسرا پہلو یہ ہے کہ اسلامی معاشرہ, اسلامی ریاست کسی رنگ اور نسل اور قوم کی بنیاد پر نہیں, مسلمانوں کی حیثیت اجتماعیہ کی بنیاد ایک نظریے پر قائم ہے. وہ نظریہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان, اس کی بنیاد پر حیثیت اجتماعیہ قائم ہوگی. کوئی چوڑا, کوئی چمار, کوئی حبشی, کوئی ایرانی, کوئی تورانی, کوئی ہو, آج وہ کلمہ شہادت ادا کرے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ, گویا کہ اس نے کوئی پالا, کوئی لکیر کھینچی ہوئی تھی کہ جس کو کراس کر لیا ہے, اور وہ اس بین الاقوامی ایک برادری کا فرد بن گیا ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان کی بنیاد پر قائم ہوتی. اسے آپ ایک آئیڈیولوجیکل سوسائٹی کہیے, اسے آپ ایک آئیڈیولوجیکل سٹیٹ کہیے. اسلامی معاشرے, اسلامی ریاست کی بنیاد قومیتوں پر نہیں ہے, نسلوں پر نہیں ہے, رنگوں پر نہیں ہے, زبانوں پر نہیں ہے. جغرافیائی حدود اگرچہ فی الواقع تو زمین پر اسلامی ریاست کسی جغرافیائی حد بندی کے اندر ہی ہوگی, لیکن وہ جغرافیائی حد بندی اس کی اساس اور بنیاد نہیں ہے. بنیاد ہے نظریہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان, یہ ہے جس پر کہ اس اسلامی ریاست اور معاشرے کی اساس استوار ہوگی. مزید برآں اس معاشرے میں, اس ریاست میں بنائے عزت و شرف تقویٰ ہوگا. کوئی دوسری چیز کسی شرافت, کسی عزت کی بنیاد نہیں بنے گی. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اسے اخلاقی تعلیم بھی کہا جا سکتا ہے, لیکن یہ کہ یہ اخلاقی تعلیم واقعتاً اگر لوگوں کے قلوب و اذہان میں جاگزی ہو جائے تو یہ ایک جیتی جاگتی, زندہ اور تابندہ ایک معاشرتی حقیقت بنتی ہے. ویلیوز جو ہے وہ سرایت کرتی ہیں لوگوں کے انداز میں, لوگوں کے طرز عمل میں. ان تمام چیزوں کا ظہور ہوتا ہے کہ ان کے نزدیک عزت کی بنیاد کیا ہے. آیا نسل ہے, نسب ہے, پیشہ ہے, رنگ ہے, صورت ہے, زبان ہے, کیا ہے؟ اسلامی ریاست, اسلامی معاشرے میں فضیلت کی بنا صرف تقویٰ ہے. جو جتنا اللہ سے ڈرنے والا, جو جتنا اللہ کے رسول سے قریب تر ہے, اتنا ہی وہ مسلمانوں کو محبوب تر ہو, مسلمانوں کی نگاہوں میں اتنی ہی ان کی عزت ہو. یہ ہے در حقیقت وہ قدر کہ جس کی بنیاد پر اسلامی معاشرہ استوار ہوتا ہے. سورہ حجرات کی اب جو باقی آیات رہ گئی ہیں ان کا مرکزی مضمون ہے اسلام اور ایمان کے مابین ایک فرق و تفاوت. پہلے یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اس سورہ حجرات میں یہ مضمون کس نسبت سے آیا ہے, کس تعلق سے آیا ہے, کس ربط کی بنیاد پر آیا ہے. یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ اسلامی معاشرہ یا اسلامی ریاست ایک نظریاتی معاشرہ اور نظریاتی ریاست ہے. یہ بات بھی واضح ہے کہ اسلام عام معنی میں صرف ایک مذہب نہیں ہے کہ وہ صرف انفرادی زندگی سے بحث کرے, صرف ڈاگما اور ریچول کا مجموعہ ہو, صرف عقائد اور مراسم عبودیت پر مشتمل ہو, بلکہ اسلام اس دنیا میں ایک نظام بناتا ہے, ایک معاشرہ قائم کرتا ہے, ایک حکومت اور ایک ریاست تعمیر کرتا ہے. یہاں ایک لازمی ضرورت از خود پیدا ہوتی ہے, وہ یہ ہے کہ طے کیا جائے کہ کون اس معاشرے میں شریک ہے, کون اس ریاست کا شہری ہے. اس کے لیے کوئی بنیاد فراہم کی جائے, معین کی جائے. پھر یہ کہ یہ بنیاد محسوس اور مشہود ہونی چاہیے,
جس پر حکم لگایا جا سکے، جس کے بارے میں رائے قائم کی جا سکے، جس کے رد و قبول کے لیے کوئی معیار بنایا جا سکے۔ یہ ہے وہ چیز کہ جہاں سے اس مسئلے کا آغاز ہوتا ہے کہ اصولی اعتبار سے اسلام کی اصل جڑ ایمان ہے۔ ایمان ایک مخفی حقیقت ہے، وہ انسان کے قلب و ذہن کی خاص کیفیت ہے جو خدا کے یقین، آخرت کے یقین، رسالت اور نبوت کے یقین سے وجود میں آتی ہے۔ یہ انسان کے باطن کا ایک پہلو ہے، اس کی بنیاد پر کوئی اجتماعی نظام قائم نہیں ہو سکتا، یہ قانون کا موضوع نہیں بن سکتا، اس کی بنیاد پر دنیا میں فیصلے نہیں ہو سکتے۔ ہمارے پاس کوئی آلہ نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم کسی کے دل میں جھانک کر دیکھ سکیں کہ ایمان ہے یا نہیں، اور ہے تو کتنا ہے۔ لہذا دنیا میں کسی قانونی نظام کی بنیاد، کسی شہریت کی بنیاد، کسی معاشرے میں شمولیت کی بنیاد ایمان نہیں ہو سکتا، بلکہ کچھ مظاہر ہوں گے، کچھ ایسے پہلو کے جو نظر آئیں، دکھائی دیں، جن کے عدم و وجود پر حکم لگایا جا سکے۔ وہ پہلو ہیں کہ جن کو معین کیا گیا ہے اور ان کو ارکان اسلام کا نام دیا گیا۔ بنی الاسلام علی خمس، یہ حدیث بہت مشہور ہے، متفق علیہ ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اس کے راوی ہیں۔ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے: شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ، گواہی۔ اب یہاں دیکھیے لفظ گواہی استعمال کیا گیا، وہ زبان سے اقرار، اقرارم باللسان والا پہلو جو ہے ایمان کا، وہ اسلام میں زیر بحث آئے گا۔ زبان سے گواہی دے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، ہمیں اس سے بحث نہیں ہوگی کہ اس پر اس کا دل میں یقین بھی ہے یا نہیں، اس شہادت کو قبول کر لیا جائے گا۔ اس کے بعد چار چیزیں ہیں، اس کا التزام اس کے لیے ضروری ہوگا: اقامت صلاۃ، نماز قائم کرے، نماز کی پابندی کرے، زکوٰۃ ادا کرے اگر صاحب نصاب ہے، روزہ رکھے رمضان مبارک کا، اور اگر صاحب استطاعت ہے حج کرے۔ یہ ارکان اسلام ہیں، یہ شعائر اسلام ہیں، ان کی بنیاد پر کسی شخص کو اسلامی ریاست کا شہری تسلیم کر لیا جائے گا، کسی مسلمان معاشرے کا فرد تسلیم کیا جائے گا، اس سے ایک مسلمان کا سا معاملہ کیا جائے گا، مسلمان عورت سے اس کا نکاح جائز ہوگا، مسلمان باپ کی وراثت اسے مل جائے گی، الا آن کے معلوم ہو جائے کہ یہ شخص کسی ایسی بات کا بھی قائل ہے کہ جو جس سے دین کی کوئی بنیادی بات جو ہے منہدم ہوتی ہو، یہ ثانوی درجے میں اس کی تکفیر کی بنیاد بنے گی۔ لیکن جب تک یہ معلوم نہیں ہے، کوئی ایسی چیز علم میں نہیں آئی ہے، اس وقت تک صرف ان ارکان کی بنیاد پر اسے مسلم معاشرے کا ایک فرد، اسلامی ریاست کا ایک شہری تسلیم کیا جائے۔ یہ ہے اسلام۔ اب اس فرق و تفاوت کو اس سورہ مبارکہ میں بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ، بڑی ہی جامعیت کے ساتھ، اگرچہ جیسا کہ قرآن مجید کا عام اسلوب ہے کہ بہت سی آیات کا ایک خاص پس منظر ہوتا ہے، اسے آپ اس کا شان نزول کہہ لیں، لیکن یہ کہ اس سے یقیناً اس آیت کے مفہوم پر روشنی پڑتی ہے، اس کے سمجھنے میں مدد ملتی ہے، لیکن وہ مفہوم جو ہے اس کو جنرلائز کیا جائے گا، پھر وہ ابدی ایک رہنمائی کا کام دیں گے۔ فرمایا یہ بدو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے۔ اب ظاہر بات ہے کہ یہ الحجرات مدنی سورت ہے، اور اس کا اسلوب بتا رہا ہے کہ یہ مدنی دور کے بھی آخری زمانے سے متعلق ہے۔ اس دور میں کیا ہوا تھا؟ اسلام کو غلبہ حاصل ہو گیا، فیصلہ کن، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عرب میں گویا کہ فیصلہ کن اقتدار و اختیار کے مالک ہو چکے۔ اس وقت بہت سے قبیلوں نے یہ سوچ کر کہ اب ریزسٹنس جاری رکھنے کا کچھ حاصل نہیں ہے، فیصلہ ہو چکا ہے، انہوں نے اجتماعی سطح پر فیصلہ کیا، اور وفود آئے مختلف قبائل کے، حضور کی خدمت میں آ رہے ہیں، اسلام لا رہے ہیں، بیعت کر رہے ہیں۔ یہ جو اسلام میں داخلہ ہوا ہے، جس کا قرآن مجید میں نقشہ کھینچا گیا کہ وَيَدْخُلُونَ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، کہ لوگ جو ہیں فوج در فوج، جوک در جوک، اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ ان کا اسلام میں داخلہ نوعیت کے اعتبار سے بہت مختلف تھا اس داخلے سے کہ جو مکی زندگی کے آغاز میں ہو رہا تھا۔ حضرت ابوبکر جب ایمان لائے ہیں، حضرت حمزہ جب ایمان لائے ہیں، حضرت علی اور حضرت عمر جب ایمان لائے ہیں، وہ ایمان کچھ اور ایمان تھا، یہ ایمان کچھ اور ایمان ہے۔
उन लोगों में से बास का कौल नकल किया, कालत अलआराब आमन्ना, ये बद्दू कहते हम ईमान ले आए। कुल लम तुमिन, ए नबी इनसे कह दीजिए तुम ईमान नहीं लाए हो, इस मुगालते में मुबतला न हो, ईमान कुछ शय दिगर है, कुछ हकीकत है दूसरी। तुम एक बात कह सकते हो, वलाकिन कुलू असलमना, यूं कहो कि हम इस्लाम ले आए, हम मुसलमान हो गए, या लफ्जी तर्जुमा कीजिए वी हैव सरेंडर्ड, हमने इताअत कबूल कर ली। इस्लाम के लफ्जी मानी गर्दन निहादन, सरेंडर कर देना, मुखालिफत और मुकाबला छोड़कर सिपर डाल देना, यह है इस्लाम। तुमने यह किया है, या इस्तलाह में कह लो कि हम मुसलमान हो गए। वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी कुलूबिकुम, अभी ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ है, अभी सिर्फ इकरारुम बिल लिसान का मरहला तय हुआ है, तुमने जबान से उन हकायक का एतराफ कर लिया है, लेकिन यह कि उन हकायक पर यकीन तुम्हारे दिलों में जागुजी नहीं हुआ। यहां देखिए कि नफी की ताकीद के लिए दो उसलूब आए, यह भी फरमाया लम तो मेनू, तुम ईमान नहीं लाए हो, मजीद ताकीद कर दी गई वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी कुलूबिकुम, ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। यह बहस इससे पहले हमारे इस मुंतखब निसाब में हकीकत ईमान के जिम्मन में इजमालन आ चुकी है, इस मरहले पर उसको अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि इसकी अहमियत क्या है। अक्सर व बेशतर कुरान मजीद में इस्लाम और ईमान के अल्फाज मुतरादिफ अल्फाज की हैसियत से इस्तेमाल होते हैं, मोमिन और मुस्लिम, जब ये दोनों हकीकतें बयक वक्त मौजूद हों, दिल में नूर ईमान है, जाहिर में इस्लाम है, अमल है, नमाज है, रोजा है, हज है, जकात है, हलाल और हराम की पाबंदी है, जब तस्वीर के ये दोनों रुख हैं और तस्वीर मुकम्मल है, तो फिर तो अंग्रेजी का वो मुहावरा होगा कि कॉल द रोज बाई एनी नेम इट विल स्मेल ए स्वीट, मोमिन कहले मुस्लिम कहले बराबर है। इस मानी में लफ्ज इस्लाम हजरत इब्राहिम की दुआ में भी आया है, हजरत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिमस्सलातु वस्सलाम दुआ कर रहे हैं, रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक व मिन ज़ुर्रियतना उम्मतन मुस्लिमतन लक, परवरदिगार हम दोनों को अपना मुसलमान बनाए रख, हमें अपनी फरमाबरदारी पर कारबंद रख, हमें इसकी तौफीक दे कि हम तेरी इताअत पर में सरगर्म रहे। तो इस मानी में इस्लाम बहुत बुलंद हकीकत है, और इस्लाम और ईमान मुतरादिफ है, हम मानी है, लेकिन एक पहलू से इनके माबैन जमीन और आसमान का फर्क है। इस्लाम इस दुनिया में एक निजाम की बुनियाद बन रहा है, एक कानून की असास बन रहा है, उसकी बुनियाद पर माशरा तामीर हो रहा है, उसकी बुनियाद पर एक रियासत और हुकूमत तामीर हो रही है, उसकी असास पर उस रियासत की शहरियत का मामला तय होगा, जबकि ईमान वो दिली कैफियत यकीन और मोहब्बत खुदाबंदी, ये वो चीजें हैं जिसकी बुनियाद पर के आखिरत में मामले तय होंगे। हो सकता है कोई शख्स दुनिया में मुसलमान ही नहीं मुसलमानों का रहनुमा माना जाए, मुसलमानों का बहुत बड़ा कायद तस्लीम किया जाए, और आखिरत में हकीकी ईमान के एतबार से वो तही दस्त करार दिया जाए, महरूम मुतलक करार दिया जाए और जहन्नम की आग के हवाले कर दिया जाए। तो मालूम हुआ कि इस पहलू से देखिए तो इस्लाम और ईमान में जमीन और आसमान का फर्क है। यह मकाम इस एतबार से बहुत अहम है कि इसमें ईमान और इस्लाम को एक दूसरे के मुकाबिल में लाकर एक की नफी कुल्ली के बावस दूसरी का इस बात किया गया है। नफी इस दर्जे में लम तो मेनू, माजी की नफी लम के साथ, जब फेले मुजारे पर लम लगाकर माजी की नफी की जाए तो इनमें इंतहाई ताकीद होती है, मजीद ताकीद व लम्मा यदखुलिल ईमानु फी कुलूबिकुम, अभी ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ, वहीं हमारा तुम्हारा इस्लाम कबूल है, वहीं तुतीउल्लाह व रसूलहू ला यलितकुम मिन आमालिकुम शैया, इस हालत में भी अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत पर कारबंद रहो, तुमने इस्लाम कबूल किया, इताअत कबूल की, अब अगर इस इताअत पर कारबंद रहोगे इन तुतीउल्लाह व रसूलहू, यहां फिर देखिए इताअत इलाही और इताअत रसूल बिल्कुल उसी तरह ब्रैकेटेड यकजा होकर आ रही, जैसे इस सूरह मुबारका के आगाज में या इससे पहले हमारे इस मुंतखब निसाब में सूरह तगाबुल में आ चुका है, ला तुकद्दमू बैना यदी अल्लाह व रसूली, अल्लाह और उसके रसूल से आगे नहीं बढ़ सकते, यह तुम्हारे इस्लाम का इब्तदाई और अव्वलीन तकाजा है। अगर तुम इस पर कारबंद रहो इन तुतीउल्लाह व रसूलहू ला यलितकुम मिन आमालिकुम शैया, अल्लाह ताला तुम्हारे आमाल में से कुछ कम न करेगा। यहां गौर कीजिए कि बज़ाहिर बल्कि मंतकी तौर पर
صحیح صورت تو یہ نظر آتی ہے کہ بغیر ایمان کوئی عمل قبول نہ ہو. یہ بات منطقی ہے، معقول ہے، سمجھ میں آتی ہے. یہاں اس کے برعکس بات کہی جا رہی ہے ایمان کی اس نفی کلی کے باوجود. لیکن غور کیجئے، یہ ایمان کی نفی کلی حقیقی ایمان کے اعتبار سے، قانونی ایمان کے اعتبار سے نہیں، اس ایمان حقیقی کی انتہائی مؤکد نفی کے باوصف ان کی اطاعت کو قبول کیا جا رہا ہے اور انہیں یہ اطمینان دلایا جا رہا ہے کہ تمہارے اجر میں سے، ثواب میں سے کوئی کٹوتی نہ ہوگی، کوئی کمی نہ کی جائے گی. لا یلتکم من اعمالکم شیئا. اور دیکھیے آخری جو ٹکڑا ہے آیت کا، اس میں جو اللہ کی صفات کا حوالہ دیا گیا، یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ اکثر آیات کے آخر میں اللہ کے اسماء میں سے یا صفات میں سے ایک یا دو، بالعموم دو جوڑوں کی شکل میں آتے ہیں، علل ٹپ نہیں آتے، نعوذ باللہ من ذالک، بلکہ ان میں ایک بڑا گہرا ربط ہوتا ہے ان اسماء یا صفات کا اس آیت کے مضمون سے کہ جس کے آخر میں وہ آ رہے ہیں، کہ یہ اللہ کی شان غفاری اور رحیمی کے طفیل ہے کہ اس حالت کو بھی وہ قبول کر رہا ہے. اس میں بھی اگر اطاعت پر کاربند رہو گے تو اگرچہ اللہ نے تمہیں کان کھول دیے ہیں تمہارے اور سنا دیا ہے تمہیں کہ ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا، بئیں ہما اگر اطاعت بھی تم کرو صحیح طور پر اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند رہو تو تمہارے اعمال میں سے کوئی کمی نہ کی جائے گی. اس لیے کہ اللہ غفور ہے، رحیم، بہت بخشنے والا ہے، بہت رحم فرمانے والا ہے. وہ بندوں سے اگر بالکل ناپ تول کا معاملہ کرے تو شاید کسی کی بھی رستگاری نہ ہو سکے، کوئی بھی چھٹکارا نہ پا سکے. وہ بندوں کے ساتھ بہت ہی رعایت کا معاملہ کرتا ہے. اگر تم اس حالت میں بھی اطاعت پر کاربند رہو گے تو اللہ تمہارے اعمال کے اجر و ثواب میں سے کوئی کمی نہ کرے. یہاں ذہن میں رکھیے کہ اس آیہ مبارکہ کا مصداق دور نبوی میں تو صرف وہ لوگ تھے جو آخری زمانے میں اس طور سے ایمان لے آئے کہ ایک قبیلے نے بیٹھ کر طے کیا، ایلڈرز آف دی کلین، شیخ قبیلہ، اس کے دو چار بڑے اور افراد آئے وفد کی صورت میں، انہوں نے اطاعت کی، اسلام لے آئے، تو گویا کہ پورا قبیلہ اسلام لے آیا. اب ظاہر بات ہے کہ اس حالت میں وہ دل کی دنیا کی تبدیلی اللہ جس کی کر دے کر دے، لیکن سب کی اس طرح بیٹھے بٹھائے تبدیلی تو نہیں ہو جاتی، وہ تو ایک بالکل دوسرا مرحلہ ہے. لہذا یہ صرف اس آخری دور میں جو لوگ ایمان لانے والے تھے ان میں سے کچھ لوگوں کا نقشہ ان آیات مبارکہ میں کھینچا گیا، لیکن بعد کے ادوار میں آنے والے مسلمانوں میں سے اکثریت کا حال یہ ہے. یہ ذہن میں رکھیے کہ وہ جب رو چلی اس وقت سب لوگ اس ایمان لا رہے ہیں، اسلام لا رہے ہیں، تو لوگ اسلام لے آئے. اسی طرح جب نسلن بعد نسلن اسلام کا معاملہ چلا ہے، ایک مسلمان کے گھر میں جو پیدا ہوا مسلمان، اس کی اگلی نسل چلی مسلمان، تو نسلن بعد نسلن جو اسلام آیا ہے اور اس نے جو ایک امت اور ایک قوم کی شکل اختیار کی ہے، تو اکثر کا حال یہی ہے، وہ ایمان شعوری، وہ اللہ تعالی کے وجود اور اس کی صفات پر یقین کی کیفیت، وہ انسان کے شعور میں اور اس کے قلب و ذہن میں ان حقائق کا اجاگر ہونا، شاذ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو یہ کیفیت نصیب ہو. یہ اس سے پہلے سورہ آل عمران کے آخری آیات کے درس کے ضمن میں عرض کیا جا چکا ہے کہ وہ تقلیدی ایمان تو پھر بھی کچھ لوگوں کو حاصل ہو جاتا ہے، لیکن وہ اقتصابی اور شعوری ایمان، یہ تو شاذ ہوتے ہیں، انگلیوں پر گنے جانے کے قابل، کہ جنہیں وہ کیفیت حاصل ہو. اکثر و بیشتر کا معاملہ جو ہے مشابہ ہے اسی صورت کے کہ جو اس آیت میں سامنے آ رہی ہے کہ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا. اس میں ہمارے لیے بڑی نوید جعفزہ ہے، بڑی خوشخبری ہے، بڑی بشارت ہے کہ اگر ہم اپنے باطن میں جھانکیں اور یہ محسوس کریں کہ وہ مثبت حقیقت ایمان کی، وہ یقین کی کیفیت، وہ نور ایمان، اس سے تو ہمیں حصہ نہیں ملا، اس سے ہم تہی دامن اور تہی دست ہیں، تب بھی مایوسی کی بات نہیں. اللہ کی شان رحیمی اور غفاری کا معاملہ یہ آ رہا ہے کہ اس حالت میں بھی اگر اطاعت پر کاربند رہے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت، اگرچہ یہ بات واضح رہے کہ یہ اطاعت جو ہے جزوی اطاعت نہیں، کلی اطاعت مطلوب ہے. اطاعت صرف وہی قرار دی جائے گی جس میں پوری اطاعت ہو. یہ نہیں ہے کہ جو چیز پسند آ گئی اس کی اطاعت کر لی، اور جو بات کٹھن نظر آئی یا طبیعت کے کچھ کے لیے کچھ ناگوار ہوئی تو اس میں اس اطاعت کا قلادہ گردن سے اتار پھینکا، وہ اطاعت مطلوب نہیں ہے. اطاعت کلی،
वरना तो मामला वो होगा जो सूरह बकरा में आया, क्या फतोमनून बेबाज किताब व तकफरून बेबास फमा जजाउ मन यफअलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया व यौमल क़ियामत युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाब वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। क्या तुम हमारे अहकाम, हमारी किताब, हमारी शरीयत के एक हिस्से को मानते और एक को नहीं मानते? एक हुक्म सर आंखों पर और दूसरा हुक्म पांव तले। अगर तुम ये करोगे तो जान लो कि कोई और सजा नहीं है उनकी के जो इस जुर्म का इर्तिकाब करें सिवाय इसके कि दुनिया में उन्हें जलील और रुस्वा कर दिया जाए और आखिरत में शदीद तरीन अजाब में झोंक दिया जाए। और कान खोलकर सुन लो, अल्लाह गाफिल नहीं है, बेखबर नहीं है उससे कि जो कुछ तुम कर रहे हो। तो मालूम हुआ जुजवी इताअत इताअत नहीं है, इताअत कुल्ली। अगर इस इताअत पर कारबंद रहें तो अल्लाह ताला ने अपनी शान गफ्फारी और रहीमी के तुफैल हमें यह इत्मीनान दिलाया कि हमारे उन आमाल की जजा में से वो कुछ काटेगा नहीं। इसमें एक पहलू और भी है, ये इताअत कामिला जैसा कि मैं पहले अर्ज कर चुका हूं हकीकत ईमान के जिम्न में, अगर इस इताअत पर मुसलसल अमल रहे तो इसके नतीजे में भी एक ईमान पैदा हो जाता है। जिस तरीके से इंसान का बातिन उसके जाहिर पर असर डालता है, उसी तरह इंसान का खारिज जो है उसके बातिन पर भी अक्स डालता है। अगर एक इंसान मुसलसल इताअत खुदाबंदी इताअत रसूल पर कारबंद रहे, उसके नतीजे में एक यकीन की कैफियत, एक ईमान की कैफियत, चलिए वो ईमान शऊरी के दर्जे को न पहुंचे, एक तकलीदी ईमान हो, लेकिन एक यकीन की कैफियत जो है वो कल्ब में पैदा हो जाएगी। इस पहलू से भी गोया कि इसमें एक मंतकी रब नजर आया कि अगर तुम इस इताअत पर कारबंद रहो तो तुम्हारे जजा में से कुछ ना कमी ना होगी। और इसमें यह भी दर हकीकत उसका नतीजा निकलने की तवक्को है कि वो ईमान हकीकी से तुम बहरावर हो जाओ। यह है वो आया मुबारक का। और जैसा कि मैंने अर्ज किया, इस मकाम पर इसका असल फायदा यह है कि इस्लामी रियासत की बुनियाद इस्लाम पर है, ईमान पर नहीं। यहां ईमान के आदम वजूद का फैसला नहीं किया जा सकता। तकफीर हो सकती है, कोई शख्स नमाज का मुनकिर हो गया, काफिर हो गया, आप उसे काट दीजिए अपने माशरे से। किसी शख्स ने जकात का इनकार किया, वो काफिर हो गया। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जकात का इनकार करने वालों से जिहाद किया, किताल किया। जाहिर बात है कि उनका इर्तेदाद, उनका मुर्तद हो जाना हर शक को शुबे से बालातर था, तभी उनसे किताल जायज हुआ। इसी तरह कोई शख्स जरूरियात दीन में से किसी का इनकार कर दे, उसकी तकफीर हो जाएगी। लेकिन जब तक ऐसी किसी चीज का जहूर उसकी तरफ से नहीं हो रहा है तो शहादत और चार अरकान इस्लाम, एक ईमान का हिस्सा इकरारुम बिल लिसान वाला और एक शाइर इस्लाम या अरकान इस्लाम, इनकी बुनियाद पर किसी को मुसलमान समझा जाएगा, मुसलमान का सा मामला किया जाएगा, इस्लामी रियासत का वो शहरी होगा। वो अगर नेक है, मुत्तकी है, पांच वक्त का नमाजी है, तहज्जुद गुजार है, उसकी इज्जत ज्यादा की जाएगी। लेकिन यह कि अगर वो इन सिफात से मुत्तसिफ नहीं है तो उसकी वक्त उतनी ही कम माशरे में हो जाएगी, लेकिन कानूनी एतबार से उसका स्टेटस मसावी रहेगा, उसे वो तमाम शहरी हुकूक हासिल रहेंगे जो इस्लामी रियासत में किसी भी शहरी को हासिल होते हैं। इसकी बुनियाद पर उसकी शहरियत का मामला तय होगा। आलत अलआराब आमन्ना لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا ان الله غفور رحيم। अब देखिए किस कदर मंतकी रब्त है। जब मसला ये छिड़ गया कि इस्लाम और है, ईमान और चाहे मुतायन लोग थे उनसे मुखातब करके कहलवाया गया, लेकिन बहरहाल एक बात उसूली तौर पर सामने आ गई कि ईमान की मुअक्कद और कामिल नफी के बावस इस्लाम का इस बात और उनकी इताअत को कबूल करने का की एक उम्मीद दिला दी गई। लेकिन सवाल पैदा होता है अस खुद कि फिर वो ईमान क्या है, उसको डिफाइन किया जाना चाहिए। जो लोग ईमान हकीकी तक रसाई हासिल करना चाहें, उस ईमान के अरकान कौन से हैं, उसके लवाजिम क्या हैं, उनकी बुनियादें क्या हैं। लिहाजा अगली आयत जो है वो इसको तय कर रही है। और वाकया यह है कि यह आयत इस पहलू से, खास इस मसले में कुरान मजीद की अहम तरीन आयत है, इसलिए कि ईमान के मजाहिर, ईमान के समरात, ईमान के नताइज, ईमान के लवाजिम ये कुरान मजीद में जाबजा बयान हुए। हम भी सूरह तगाबुन के दूसरे रुकू में उनमें से बहुत सो का मुताला कर चुके हैं, बहुत से एस्पेक्ट सामने आए हैं।
لیکن جہاں ایمان کو اسلام کے بالمقابل لایا گیا ہو اور ایمان کی نفی کرتے ہوئے اسلام کا اثبات کیا گیا ہو اور پھر اس پس منظر میں ایمان کو ڈیفائن کیا جائے، یہ مقام منفرد حیثیت اور اہمیت کا حامل ہے۔ اب یہاں اس ایمان کا اسلام کے بالمقابل اس کی ایک تعریف اور ڈیفینیشن آ رہی ہے، اور اس آیہ مبارکہ میں آپ دیکھیں گے کہ اول و آخر حصر کا اسلوب ہے، انما المومنون، انما کلمہ حصر ہے، ترجمہ ہوگا مومن تو بس وہ ہیں۔ جان لو، تم جاننا چاہو گے کہ پھر مومن کون ہے؟ اگر ہمارے ایمان کی نفی کی جا رہی ہے تو ہمیں بتایا جائے کہ پھر ایمان کیا ہے، ایمان کے تقاضے کیا ہیں، ایمان کے لوازم کیا ہیں۔ تو جان لو، انما المومنون، مومن تو بس وہ ہیں، الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا، جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر پھر شک میں نہیں پڑے۔ اس ایمان نے ایک یقین کی صورت اختیار کی۔ یہ قرآن مجید کا واحد مقام ہے جہاں ایمان کے بعد ثم لم یرتابوا کا یہ ایک اضافی شرط جو ہے وہ عائد کی گئی، یعنی وہ ایمان یقین قلبی کی شکل اختیار کر چکا ہو، وہ صرف ظن اور تخمین اور گمان کے درجے میں نہ ہو، وہ انسان صرف کچھ اپنے منطقی استدلال کے تانے بانے کی بنیاد پر کچھ چیزوں کو نہ مان رہا ہو، بلکہ وہ ایک دلی یقین کی کیفیت بن کر قلب میں جاگزی ہو گیا ہو، ایک ایسی کیفیت کے ساتھ کہ اس میں شکوک و شبہات کے کانٹے چبے نہ رہ گئے ہوں۔ ثم لم یرتابوا، یہ ریب سے بنا ہے، جو سورہ بقرہ کی بالکل آغاز میں لفظ آیا ہے، ذالک الکتاب لا ریب فی، ارتیاب، ریب میں مبتلا ہو جانا۔ وہ ایمان ایک یقین، ایک چٹان کے مانند یقین کے طور پر ان کے دلوں میں قائم ہو جائے۔ یہ تو ہوا پھر وہی باطنی پہلو، اس پر پھر کوئی انسان کا مشاہدہ، انسان کی اپنی حصے ظاہری جو ہے کوئی حکم نہیں لگا سکتی۔ اس یقین باطنی کا جو ظہور ہے انسان کے عمل میں، اب یہاں اس کو معین کیا گیا، وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور انہوں نے جہاد کیا اور اس جہاد میں اپنے مال اور جان کھپائے، اس میں اپنی قوتیں لگائیں، صلاحیتیں لگائیں، اوقات صرف کیے اور اس میں اپنے مالی وسائل و ذرائع کو کھپایا اور جھونکا، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں۔ حقیقت ایمان کی تقریر میں بھی یہ آخری چیپٹر رہ گیا تھا، ایمان کا تعلق جہاد کے ساتھ، اس کو یہاں سمجھ لینا چاہیے۔ ایمان حقیقی کے دو ارکان ہیں، ایک یقین، یقین قلبی، اور دوسرے جہاد، مجاہدہ، کشمکش، کوشش۔ یہ جہاد، یہ جد و جہد، یہ مجاہدہ، یہ کشمکش، یہ کوشش، یہ ایمان کے لیے، اللہ کے لیے، دین کے لیے انسان کا مسلسل سعی اور جد و جہد کی کیفیت میں مبتلا ہو جانا، یہ اس ایمان حقیقی کا مظہر اول ہے، یہ اس کا یقینی نتیجہ ہے۔ بالکل اس طرح جیسے کہ ہم کسی کمیونسٹ کے بارے میں بڑے اطمینان کے ساتھ کہہ دیا کرتے ہیں کہ فلاں شخص مارکسسٹ بنا پھرتا ہے، حالانکہ وہ اس کیپٹلسٹ سوسائٹی میں بڑے اطمینان سے رہ رہا ہے، پاؤں پھیلا کر سوتا ہے، اس کے مفادات ہیں جو اس معاشرے سے وابستہ ہیں، اس کی زندگی میں وہ تصادم اور کشمکش نظر نہیں آ رہا۔ ایک شخص کا اگر وہ واقعتاً مارکسسٹ ہے، کمیونسٹ ہے، کسی کیپٹلسٹ سوسائٹی میں اطمینان سے رہنا اور اس میں اپنے لیے جگہ بنانا، اس میں پھلنے اور پھولنے کی کوشش کرنا، اس میں پاؤں پھیلا کر سونے کی کیفیت، یہ اس کے حقیقی معنی میں مارکسسٹ ہونے کی نفی کر دے گا۔ اسی طریقے سے ایک مسلمان، حقیقی ایمان سے بہراور شخص، ایک ایسے ماحول میں جہاں ایمان کا غلبہ نہ ہو، جہاں اللہ کے احکام کا کو نافذ نہ کیا گیا، جہاں اللہ کا دین غالب نہ ہو، جہاں سنت رسول جو ہے اس کی بنیاد پر معاشرہ استوار نہ کیا گیا ہو، وہاں اس کی زندگی ایک کشمکش کی زندگی، ایک تصادم کی زندگی ہوگی، ایک ہمہ وقتی مجاہدہ اور سعی۔ وہ اس ماحول کو بدلنے پر اور اس میں ایک ایسا انقلاب لانے پر کہ جس میں اللہ کا دین قائم ہو، اللہ کے احکام کی تنفیذ ہو، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہو، بقول حضرت مسیح علیہ السلام کہ اے رب، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے ویسے ہی زمین پر پوری ہو۔ اس مقصود کے لیے اگر اس میں محنت اور مشقت اور قربانی اور ایثار اور جد و جہد اور کوشش، اور یہاں تک کہ اگر وقت آئے تو اپنی نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں حاضر ہونے کا اگر جذبہ اور مادہ نہیں ہے،
تو یہ اس کے ایمان حقیقی کی نفی کے لیے کامل ثبوت ہے۔ گویا کہ ایمان حقیقی کے دو رکن آئے، ایمان یقین قلبی والا ایمان اور مجاہدہ اور جہاد اور کشمکش کی زندگی عمل میں، یہ ہے ایمان۔ فرمایا اولئک ہم الصادقون، یہ ہیں وہ لوگ جو سچے ہیں اپنے دعوے ایمان میں۔ کہنے کو تو سب مومن ہیں اور جو چاہے اسلام اور ایمان کا دعویٰ کر لے، اور چلیے جس شخص کے اندر یہ کیفیت نہیں بھی ہے، اگر وہ بنیادی تقاضے پورے کرتا ہے، اگر اس نے شہادت کا کلمہ ادا کیا ہے، اگر وہ ارکان نماز کا، شعائر اسلام کا پابند ہے، اسلامی ریاست میں، اسلامی معاشرے میں اسے قبول کر لیا جائے گا۔ لیکن حقیقی ایمان وہ در حقیقت مجموعہ ہے ان دو چیزوں کا، یقین قلبی اور انسان کے عمل میں وہ جہاد اور مجاہدے کی ایک کیفیت، ایک مسلسل کشمکش، ایک مسلسل جد و جہد، ایک سعی پہم۔ اگر یہ ہے اللہ کے لیے، اس کے دین کے لیے، اس کی سربلندی کے لیے، اور اس میں وہ اپنی جان بھی کھپا رہا ہے اور مال بھی کھپا رہا ہے، یہ ہے شخص فی الواقع حقیقت کے اعتبار سے مومن، اور یہ ہے وہ شخص جس کا دعوی ایمان سچا ہے۔ یہاں ذہن میں رکھیے، اس آیہ مبارکہ پر ہمارے اس منتخب نصاب کا ایک بڑا اہم ٹرننگ پوائنٹ ہے۔ شروع ہم نے کیا تھا سورۃ العصر سے، اس میں انسان کی نجات کے لوازم یا شرائط چار ہمارے سامنے آئی تھی، ایمان، عمل صالح، تواصی بالحق، تواصی بالصبر۔ یہاں یوں سمجھیے کہ ان چار کو دو میں سمو دیا گیا۔ جب ایمان حقیقی ہے، یقین قلبی والا ایمان، تو عمل تو اس کے تابع آپ سے آپ آ گیا۔ یہ حقیقت ایمان کی تقریر میں تفصیل سے واضح کر چکا ہوں۔ اور دوسرا جو ہے جہاد، یہ در حقیقت جامع ہے تواصی بالحق اور تواصی بالصبر کا۔ ان دونوں کا مجموعہ جہاد اور ایمان اور عمل صالح، ان دونوں کو ایمان حقیقی کے ذیل میں جمع کر دیا گیا۔ تو اس آیت میں گویا کہ سورہ والعصر کی چار چیزیں دو اصطلاحات کی شکل میں سامنے آ رہی ہیں، اور ہمارے اس منتخب نصاب کا جو تیسرا، جو اب چوتھا جو شروع ہونے والا ہے، اس کا مرکزی مضمون، اس کا عنوان جو ہے وہ جہاد ہے۔ جہاد کی حقیقت، جہاد کی غایت اولی، جہاد کی غایت قصوی، اس کا ابتدائی مقصد کیا ہے، اس کی انتہائی منزل کیا ہے، اس جہاد کی کیا اہمیت ہے، اس کے لیے کس کس طور سے پکارا گیا ہے، اہل ایمان سے کس طریقے سے اس کا تقاضا کیا گیا ہے، یہ مضامین ہیں کہ جو تواصی بالحق کے ذیل میں اب اس منتخب نصاب کے چوتھے حصے میں آنے والے ہیں۔ اس سورہ مبارکہ کی بقیہ آیات کا صرف خلاصہ دیا جا سکتا ہے، ان لوگوں کو جو اس نہج پر ایمان لائے تھے کہ ان کے دلوں میں ایمان ابھی داخل نہیں ہوا تھا، تو جس طرح ہمارے ہاں کہاوت ہے کہ تھوتھا چنا باجے گھنا، خالی برتن زیادہ آواز دیتا ہے، وہ لوگ اپنے ایمان اور اسلام کا زیادہ کچھ اظہار کیا کرتے تھے، حضور پر احسان بھی جتایا کرتے تھے، دوسرے تو لڑ بھڑ کر ایمان لائے، ہم نے تو ویسے ہی آپ کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ ان آیات میں اس کا نقشہ کھینچا گیا، اے نبی ان سے کہیے کیا تم اللہ پر اپنا دین جتلانا چاہتے ہو، حالانکہ اگر اللہ کو تم مانتے ہو تو اللہ تو آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب کا جاننے والا ہے۔ پھر یہ بار بار اپنے ایمان کا اظہار اور اپنے اسلام کا اظہار اس انداز میں کرنا کہ جیسے کہ مجھ پر کوئی احسان تم نے کیا ہے ایمان لا کر، یا اللہ کے دین پر تم نے کوئی احسان کیا ہے ایمان لا کر، یہ چیز در حقیقت غمازی کر رہی ہے کہ اندر کچھ خلا ہے، خالی ہے معاملہ، حقیقت ایمان سے بہراور نہیں ہو۔ یمنون علیک ان اسلموا، اے نبی یہ آپ پر احسان دھر رہے ہیں کہ وہ اسلام لے آئے، کہہ دیجئے مجھ پر اپنے اسلام کا کوئی احسان نہ دھرو، ہاں اللہ کا احسان مانو اپنے اوپر کہ اس نے تمہیں اسلام کی توفیق دی، اور اسلام لے آئے ہو تو گویا کہ ایمان کی شاہراہ پر پڑ گئے ہو، اب اس ایمان کی منزل تک بھی رسائی کی توقع کر سکتے ہو، اور دیکھو آسمان اور زمین کی ہر چھپی چیز اللہ کی نگاہوں کے سامنے ہے۔ ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض واللہ بصیر بما تعملون، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، لہذا جتلانے اور بار بار کہنے کی حاجت نہیں ہے، اللہ جانتا ہے کس کے دل میں کتنا ایمان ہے اور کتنا نہیں ہے۔ بہرحال اسلامی معاشرے اور ریاست کی شہریت تمہیں حاصل ہو گئی، تم نے کلمہ شہادت زبان سے ادا کیا، اب یہ ارکان اسلام ہیں ان کی پابندی کرو، تم مسلمان تسلیم کیے جاؤ گے، اور تمہاری حقوق جو ہیں دنیا میں ایک مسلمان کی حیثیت سے وہ محفوظ رہیں گے۔ لیکن اگر جاننا چاہتے ہو کہ وہ مقام مطلوب کیا ہے، ایمان کی اصل حقیقت کیا ہے، تو اس معیار کو ذہن میں رکھو، یقین قلبی اور مجاہدہ مسلسل۔ وآخر دعوانا
ان الحمد لله رب العالمين.